بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب فیملی. آپ سب کو میرے یوٹیوب چینل کینڈ اسپیشل میں خوش آمدید. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میری دعائیں کہ آپ ہمیشہ خوش اور آباد رہیں. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ خوبصورت مختلف ڈیزائن لے کر لائے ہوں, جس میں نیک ڈیزائن بھی ہے, ڈائمنڈ ڈیزائن بھی ہے اور سلیپ ڈیزائن بھی ہے. تو یہ تینوں ڈیزائن آپ لوگوں کو ایک ہی ویڈیو میں مل سکتا ہے. اس میں کمبینیشن کے ڈیزائنز بھی ہے, آپ کو کس طرح کی کمبینیشن لینی چاہیے اور آپ لوگوں کو کس طرح کا سوٹ لے کر اس کو کس طرح ڈیزائن کرنا ہے, اس میں آپ لوگوں کو ساری ایک ہی ویڈیو میں مل جائے گی. اگر آپ کسی بھی آستین کو کسی بھی طرح ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ کوئی لیسز وغیرہ لینا چاہتے ہیں یا اسی پیپر کو یوز کر کے آپ ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں, تو وہ آپ کو اس میں مل سکتے. اسی طرح نیک ڈیزائن بھی ہے اور دامن ڈیزائن بھی ہے. اور اگر آپ کوئی سادہ سوٹ لے کر اس کو اس طرح ڈیزائن کر سکتے ہیں تو وہ برانڈ سوٹ سے زیادہ ہی پیارا لگتا ہے پھر. تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ یوزفل رہے گی. اگر آپ خود ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں, اگر خود سلائی جانتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ, آپ لوگوں کو ایک بار دیکھنے سے ہی پتہ چل جائے گا. لیکن اگر آپ ٹیلر کو دینا چاہتے تو اس سے اسکرین شاٹ لے کر آپ ٹیلر کو بھی دکھا سکتے ہیں. تو اس میں آپ لوگوں کو سمجھانے میں, ٹیلر کو سمجھانے میں ٹائم بھی کم لگ جائے گا اور ٹیلر جلدی سے سمجھ جائے گا کہ آپ لوگوں کو کس طرح کی ڈیزائن چاہیے. مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں کو اس میں ایک ڈیزائن ضرور پسند آئیں گے اور آپ اپنے لیے ضرور کریں گے. تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کرے, اور اگر آپ چینل پہ پہلی بار ہیں تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولے, اور بیل آئیکن کو بھی دبائے تک کہ نئی پیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائے. اسی طرح اور بھی ویڈیوز لے کر لاؤں گی. اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی ڈیزائن پسند ہے, اگر کسی طرح بھی ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں, اگر آستین دامن ڈیزائن یا گلے کی ڈیزائن کی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں, اگر آپ کمبینیشن کے بارے میں کچھ جاننا چاہتے ہیں, یا کوئی پیپر لے کر آپ لوگوں کو بس سمجھ نہیں آ رہی, تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, کمنٹس باکس میں کہہ سکتے ہیں, تو میں آپ لوگوں کے لیے اس سے ریلیٹڈ ویڈیو ضرور بناؤں گی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور لاسٹ تک ضرور دیکھیں, کیونکہ یہ 100 سے زیادہ ڈیزائنز ہیں اور ایک دوسرے سے بہت زیادہ مختلف, بہت ہی زیادہ خوبصورت تھے. اپنا خیال رکھیے, اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے. اللہ حافظ.